बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे अजीजों, नाजरीनों, पैगम्बरों से मुताल्लिक अकीदे आपको हम आज समझाएंगे। और मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह ताला ने बंदों को सही और सीधा रास्ता बतलाने और उन तक अपने अहकाम पहुँचाने के लिए जिन इंसानों को चुना और मुकर्रर किया है उनको नबी और रसूल कहते हैं। मेरे प्यारे हजरा, नबी और रसूल में आदमी को अपनी इबादत व जहानत और कोशिश का कोई दखल नहीं है। मेरे प्यारे दोस्त, अल्लाह ताला जिसको चाहता है ये मर्तबा दे देता है। पैगंबर कुफर व शिरक, झूठ, तमाम गुनाहों, बुरे कामों और बुरे आदतों से पाक होते हैं। उनसे जानबूझकर या भूल से कोई बड़ा या छोटा गुनाह नहीं होता। तो दोस्तों, बहुत अच्छा हम आपको आज सीख देंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो। और दीन इस्लाम की बात किसी भी चैनल पे हो उसको देखे करो, सुने करो, शायद आपको कोई सीख मिल जाए। मेरे प्यारे हजरात, तो मेरे प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों, नाजरीनों, पैगंबर तमाम इंसानों में सबसे अच्छे इखलाक और आदत वाले होते हैं और अल्लाह ताला के काम बंदों तक पूरे पूरे पहुंचाते हैं। किसी बात को छुपाते नहीं, ना ही उसमें अपनी तरफ से कमी ज्यादती करते हैं। पैगंबरों की सच्चाई बतलाने के लिए अल्लाह ताला ने उनसे ऐसी नई नई मुश्किल खिलाफ आदत बातें जाहिर की जो और लोग नहीं कर सकते। मेरे प्यारे नाजरीन, इंसान और नबी और पैगंबर और रसूलों में यही फ़र्क होता है। मेरे प्यारे हजरात, क्योंकि अल्लाह ताला को ये निज़ाम चलाना है और समझाना है इस दुनिया के लोगों को कि कैसे आपको चलना है और कैसे जीना है। यही फ़र्क होता है मेरे प्यारे दोस्तों, ताकि उससे लोगों को उनके सच्चे होने और अल्लाह के भेजे हुए होने का यकीन हो जाए। ऐसी बातों को मुआज़ज़ा कहते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि बहुत से जो काफिर आए, उन्होंने नबियों को सताया, बहुत ज़्यादा दुखी दिया और बोला तुम क्या करके, कुछ करके, यानी कि जादू करके दिखाओ। तो ये ऐसे लोग ऐसे आए हैं दुनिया में। मेरे प्यारे हजरा, यही वो लोग थे जिन्होंने ईमान कभी कबूल ही नहीं किया, अपने नबियों को कभी माना ही नहीं, बाजे नबियों को कत्ल कर दिया। ऐसे लोग, लेकिन अल्लाह ताला ने कोई एक इंसान को जो पाक साफ हो उसी को नबी या रसूल बना के भेजा है दुनिया का निजाम सीधा करने के लिए। तो नबियों और रसूलों की पूरी गिनती ठीक अल्लाह ताला ही जानता है। हम उसके भेजे हुए तमाम नबियों और रसूलों पर ईमान लाते हैं। जिनके नाम हमको बतलाए गए हैं उन पर भी, और जिनका नाम हमें मालूम नहीं उन पर भी हमें यकीदा रखना है और उन पे ईमान लाना है। सबसे पहले पैगंबर हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं और सबसे आखिर पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो पैगंबरों में बाद का मर्तबा बाजों से बड़ा है। तमाम नबियों और रसूलों में सबसे ज़्यादा मर्तबा हमारे पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। मेरे प्यारे हजरात, आप अल्लाह ताला की सबसे ज़्यादा इबादत करने वाले थे और आपके इखलाक निहायत आला दर्जे के थे। अल्लाह ताला ने आपको तमाम मखलूक में सबसे ज़्यादा मर्तबा बुजुर्गी और इल्म दिया है। अल्लाह ताला ने हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी गुजरी हुई और आइंदा होने वाली बातों की खबर दी है। उनमें जो बातें आपने अपनी उम्मत को बतलाई
ان کو سچا ماننا اور یقین کرنا ضروری ہے میرے پیارے حضرات۔ اور جو ایسے باتوں پہ یقین نہیں کرتا، میرے نبی کی حدیثوں پہ یقین نہیں کرتا، میرے نبی کی باتوں پہ یقین نہیں کرتا، تو ایمان سے وہ خارج ہو جاتا ہے یہیں پہ میرے پیارے حضرات۔ اور کوئی نکتہ چینی میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوئی کرے، سمجھو اس کا ایمان کیا، اس کی نسلیں بھی ایسے ہو جاتی ہے۔ کیونکہ میرا نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سب سے بڑا محبوب میرا مصطفیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس کے لیے میں نے تمام کائنات کا نظام بنایا۔ تو نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گیا، اور آپ کے بعد قیامت تک کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا۔ قیامت تک جتنے آدمی اور جن ہوں گے، آپ سب کے پیغمبر ہیں۔ آپ کے خاتم النبیین ہونے کا یہی مطلب ہے میرے پیارے حضرات۔ جب تک دنیا رہے گی، میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی کہلائے گی۔ اور جو کوئی انسان پیغمبر یا رسول کا دعویٰ کرے، جھوٹا دعویٰ کرے، تو سمجھ لو اس کو لعنت اس دنیا میں بھی ہے، اور آخرت میں تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا جہنم بنایا ہوا ہے میرے پیارے عزیز و ناظرین۔ ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخص کسی قسم کے نبی اور رسول ہونے کا دعویٰ کرے، وہ جھوٹا ہے، اور جو اس کو سچا مانے وہ بھی ایمان سے خارج ہو جائے گا میرے پیارے عزیزو۔ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرنا اور سب سے زیادہ عزت عظمت اور اطاعت کرنا ہر امتی کے لیے لازم اور ضروری ہے میرے پیارے حضرات۔ کوئی سوچے گا کہ میں نہیں کروں گا، لیکن کرنا بہت ضروری ہے میرے پیارے دوستو۔ ہر ایک اس انسان پہ جس نے کلمہ پڑھا ہے اور جو میرے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دوستو امتی ہے۔ کسی قسم کی گستاخی اور بے ادبی کرنے سے ایمان جاتا رہتا ہے میرے پیارے دوست، کیونکہ جو پہلے پیغمبر آئے ان میں ان لوگوں نے، ان کی قوموں نے کس قدر بے حیائی اور کس قدر مصیبتیں جھیلی ہیں، کیونکہ اللہ کی طرف سے وہ ایسے عذاب آئے ہیں۔ آپ اٹھا کے دیکھ لو، فرعون کو اٹھا کے دیکھ لو، تا قیامت تک میرے پیارے حضرات تاریخ میں اس کی آج بھی لاش ایسے کیسے اللہ تعالیٰ نے ایک بنا کے رکھی ہے، اور عبرتناک موت آئی ہے۔ ایسے ہی قارون کو دیکھ لو دوستو، خالی ایک زکوٰۃ کے لیے اس کو اللہ تعالیٰ نے مٹی میں ایسے دھانسا، ایسے پکڑا، ایسے جکڑا، وہ چلاتا رہا لیکن میرے اللہ رب العزت نے اس کو ایسے، یعنی کہ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر ایسی تہمت لگائی تھی کہ اللہ تعالیٰ کو برداشت نہ ہوا۔ تو میرے پیارے حضرات بہت سارے اتنے پیغمبر آئے، کتنے نبی آئے، تو میرے دوستو سبھی کا انجام کیسا کیسا ہوا ہے۔ ہمارے پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے جاگتے میں جسم کے ساتھ مکہ معظمہ سے بیت المقدس اور وہاں سے 7ویں آسمان پر، اور پھر وہاں سے جہاں تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا پہنچایا، اور پھر واپس مکہ معظمہ پہنچا دیا۔ اس کو معراج کہتے ہیں۔ اور آج بھی دوستو بہت سارے مسلمان، بہت سارے لوگ کو یقین نہیں آتا۔ آج دیکھو بہت سارے ایسے فرقے بنے ہیں مسلمان میں جو وہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ نہیں میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج ایسے کیسے کر سکتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو میرے پیارے دوستو یہ وہ دور تھا۔ اگر وہ دور دیکھو آپ صحابہ اکرام کا، جب میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی، پہلے ہی حضرت ابو بکر صدیق جو کہ بہت ہی امیر تھے دوستو،
جو بہت ہی بڑے تھے، حضرت ابو بکر صدیق، انہوں نے سیدھا لبیک کیا، لبیک یا رسول اللہ۔ کوئی بھی بات ہوتی تھی وہ صرف سوچے اور نہ سوچے سیدھا لبیک کہتے تھے۔ لیکن آج کے دور میں دوستو، مسلمان جو کلمہ قرآن پڑھنے والے ہیں وہی تہمت لگاتے ہیں اپنے اسلام پہ۔ تو اپنے ایمان کو بہتر بناؤ اور اپنے ایمان کو مکمل بناؤ میرے دوستو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا ایمان یا اعمال سلامت رکھے۔